नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे दोस्तों और भाइयों और मेरे भाइयों और बहनों, आज जो है बच्चों की परवरिश का सिलसिला जो है रमज़ान तक इंशाअल्लाह जारी रहेगा। उसमें मैंने जैसे पिछले वीडियो में अर्ज़ किया था कि आइंदा वीडियो में हम जो है ना औलाद को खाने पीने के इस्लामी आदाब सिखाएंगे, तो वो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक तो जो है ना आज उसका जो है ना मौजू शुरू करते हैं कि औलाद को खाने पीने के इस्लामी आदाब सिखाएं। मुसलमान का एक इम्तियाज़ी वस्फ़ यह है कि वो खाने पीने में इस्लामी आदाब का इल्तिज़ाम करता है। उसे किसी भी माशरे में अगर दस्तरख़्वान पर देख लिया जाए तो उसके खाने पीने के आदाब को देखकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और सुन्नतें जिनका आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया है नज़र आती है, जिन्हें देखकर हर कोई उसे पहचान लेता है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है और नबी की सुन्नतों का दीवाना है। औलाद की तरबियत भी इसी नहज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर करें और उनको बचपन से ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल पैरा होने की तरगीब दें, ताकि जब वो बड़े होकर मुस्लिम माशरे में कदम रखें तो उनकी ज़िंदगी के हर पहलू में नबी की सुन्नतें उजागर हों। वो चाहे मस्जिद में हो या अपने आराम के बिस्तर पर इबादत में मशगूल हो या खाने के दस्तरख़्वान पर, हर जगह सुन्नती नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करें और उसे देखकर मालूम हो कि ये नबी की सुन्नतों पर अमल करने की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने को अपनी सादत समझता है, यानी उससे जो है ना इतना मोहब्बत करे और हर लिहाज से वो एक एक सुन्नत पे अमल करे। पहला अदब यह है कि बिस्मिल्लाह पढ़ना। औलाद को ये बात समझाएं कि मोमिन अल्लाह ताला का नाम लिए बग़ैर खाना शुरू नहीं करता और खाते वक्त भी अल्लाह ताला को याद करता है, किसी लम्हा भी अल्लाह ताला की याद से गाफिल नहीं रहता। जैसा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह का नाम लेकर दाएँ हाथ से खाओ। ये सही बुखारी की हदीस है। शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल जाए तो अगर खाना शुरू करते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल जाए तो जब खाने के दौरान उसको याद आ जाए तो बिस्मिल्लाह अव्वल व आखिरहु पढ़ ले। जैसा कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नक़ल फरमाती हैं कि जब तुम में से कोई शख्स खाने का इरादा करे तो बिस्मिल्लाह खेले। अगर शुरू में बिस्मिल्लाह कहना भूल जाए और बाद में याद आए तो कहे बिस्मिल्लाह अव्वल व आखिरहु। ये अबू दाऊद की जो है ना रवायत है। दूसरा अदब जो है दाहिने हाथ से खाना, दाएं हाथ से खाना। इस्लामी तालीमात व अखलाक से आरास्ता मोमिन हमेशा दाहिने हाथ से खाता है, कभी भी बाएं हाथ से नहीं खाता, क्योंकि उसके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तरीका और हुक्म है। औलाद को तरगीब भी दें और इस बात का पाबंद भी बनाएं कि वो हमेशा कोई भी खाने वाली चीज़ खाना चाहें तो उसके लिए दाहिने हाथ को इस्तेमाल करें। जैसे कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जब तुम में से कोई खाने का इरादा करे तो दाहिने हाथ से खाए और जब पानी पीने का इरादा करे तब भी दाहिने हाथ से पिए, इसलिए कि बाएं हाथ से शैतान खाता पीता है। ये सही मुस्लिम की जो है ना रवायत है। दूसरी हदीस में आप अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ये भी सही मुस्लिम की हदीस है कि हज़रत नाफ़े रज़ियल्लाहु अन्हु इसमें मज़ीद इजाफ़ा करते हैं और न बाएं हाथ से कोई चीज़ ले न कोई चीज़ दे, यानी अगर कोई चीज़ भी हम एक दूसरे को दें तो बेहतर यह है, सुन्नत तरीका यह है कि दाएं हाथ से हम जो है ना चीज़ किसी को हम खुद भी दाएं हाथ से दें और उनके भी दाएं हाथ में पकड़ा दें। बाएं हाथ से जो है ना किसी को कोई चीज़ दें और न किसी के बाएं हाथ में कोई चीज़ पकड़ाना चाहिए। ये भी सही मुस्लिम की हदीस है। सिर्फ खाने पीने की हद तक ही नहीं बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हर चीज़ में दाने तरफ को तरजीह दिया करते थे और इसी पर सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह तआला अजमईन को भी उकसाते रहते थे। चुनांचे हदीस में आता है, एक मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दूध लाया गया जिसमें कुएँ का पानी मिलाया गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाने तरफ एक आराबी था और बाएं तरफ हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु थे। आप अलैहिस्सलाम ने पिया और फिर आराबी को मरहमत फरमाया और इरशाद फरमाया, पहले दाएं तरफ का आदमी फिर उसके बाद का, यानी कोई भी हम काम शुरू करें तो वो दाने हाथ से। हत्ता कि लिबास जो है ना, लिबास अगर हम जो है ना लिबास पहने तो कमीज़ में जो है ना पहले जो है ना दाएं आस्तीन पहनना चाहिए, फिर दूसरा बाएं आस्तीन, और उतारते वक्त उसके मुखालिफ, ये उतारते वक्त जो है ना हम बाएं आस्तीन पहले उतारे फिर दाएं आस्तीन उतारे फिर उसके बाद कमीज़ उतारे। इस तरह शलवार जो है ना पहनते वक्त पहले दाएं पांचा जो है ना वो पहने फिर बायां पांचा पहने। इस तरह उतारते वक्त जो है पहले बायां पांचा जो है हम उतारे फिर जो है ना दायां पांचा उतारे। इस तरह जो है ना चप्पल पहनते वक्त जो है ना अगर हम पहनना शुरू करें तो हम पहले जो है ना दायां चप्पल जो है ना या बूट या चप्पल या जो भी है सैंडल वगैरह वो शुरू करें और फिर बायां।
اس طرح اتارتے وقت پہلے بائیں جو ہے نا چپل یا سینڈل اتارا جائے اور جو ہے نا پھر دائیں جو ہے نا بعد میں اتارا جائے. یہ سب سنتیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اگر اس کو ہم اپنی زندگی میں لائیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری زندگی جو ہے نا وہ بڑی جو ہے نا اخلاق سے اور سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم مزین ہو جائے گی. تیسرا ادب اپنے سامنے سے کھانا، یعنی کھانے کے ان آداب میں سے جن سے ایک باشعور مسلمان کو متاثر ہونا چاہیے، ایک ادب یہ بھی ہے کہ کھانا اپنے سامنے سے کھایا جائے، اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار احادیث میں پوری صراحت کے ساتھ اپنے سامنے سے کھانے کا حکم بھی دیا ہے. یعنی جہاں پلیٹ آپ کے سامنے اور اس میں اگر شریک ہے اور لوگ تو اپنے طرف سے جو ہے نا جو آپ کے سامنے جگہ ہے وہاں سے آپ کھائیں، دوسرے کے سامنے سے نہ کھائیں، یا پلیٹ کے بیچ میں سے. یہ جو ہے نا غیر اخلاقی پہل ہے، تو اس سے بچا جائے. حضرت عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ فرماتے کہ میں بچہ تھا اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر تربیت تھا. کھانے میں میرا ہاتھ پلیٹ میں ادھر ادھر جاتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اے لڑکے اللہ کا نام لے، دائیں ہاتھ سے کھاؤ اور اپنے سامنے سے کھاؤ. چوتھا ادب 3 انگلیوں سے کھانا، پورے 5 انگلیوں سے کھانا نہیں کھانا چاہیے، اللہ کے نبی نے منع فرمایا ہے. اولاد کو کھانے کے آداب سکھاتے ہو کہ یہ بھی بات بھی سکھائیں اور ان کو اس کا عادی بنائیں، وہ کھانا 3 انگلیوں سے تناول کریں، اور ان کو یہ بات سمجھائیں کہ مسلمان جب ہاتھ سے کھانا کھاتا ہے تو نرمی اور تہذیب سے کھاتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور معمول تھا. آپ علیہ السلام 3 انگلیوں سے کھانا تناول فرمایا کرتے تھے اور پورا ہاتھ کھانے میں نہیں ڈالتے تھے کہ جس سے دیکھنے والوں کو گن آئے. آئیے حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کی حدیث پڑھتے ہیں، جن میں وہ آپ علیہ السلام کے کھانے کی کیفیت یوں بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 انگلیوں سے کھانا تناول فرمایا اور جب فارغ ہوئے تو انگلیاں چاٹ لیں. 5واں ادب کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹ لینا. کھانے کی ایک سنت یہ بھی ہے کہ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد اپنی انگلیوں کو چاٹ لینا، تاکہ انسان کی انگلیوں کے ساتھ جو کھانا لگا ہوا ہو وہ ضائع نہ ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ کھانے میں جو برکت ہوتی ہے وہ اس کھانے میں ہو جو انگلیوں کے ساتھ لگا ہوا ہو. ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ بھی یہی تھی کہ آپ اپنی انگلیاں اور برتن چھاٹ کر صاف کر دیا کرتے تھے، اور دوسروں کو بھی اسی کا حکم فرماتے تھے، جیسا کہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلیاں چاٹنے اور برتن صاف کر لینے کا حکم دیا اور فرمایا، تم نہیں جانتے کہ کھانے کے کس حصے میں برکت ہوتی ہے. یہ صحیح مسلم کی جو ہے نا حدیث ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات میں برکت کی تلاش کرنے کے ساتھ ساتھ ہاتھ اور برتن صاف کرنے کی بھی ترغیب ہے. کھانے سے ہاتھ اور برتن کو صاف کر لینے تہذیب یافتہ انسان کی شایع نشان ہے. خود بھی اس سنت پر عمل کرے اور اپنی اولاد کو بھی اس کی ترغیب دیں. چھٹا ادب کھانے میں عیب نہ نکالنا. کھانے میں عیب نہیں نکالنا چاہیے. اسلامی اداب اختیار کرنا مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پر عمل کرتے ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اختیار کرتے ہوئے کھانے میں عیب تلاش نہیں کرتا، خواہ وہ کھانا اس کو اچھا لگے یا نہ لگے، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بھی یہ. چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کھانے میں عیب نہیں نکالا، اگر پسند آیا تو کھا لیا اور نہ پسند آیا تو چھوڑ دیا. 7واں ادب کھانے کے آخر میں دعا پڑھنا. مومن اور کافر میں یہی فرق ہے کہ مومن ہر وقت ہر نعمت پر اللہ رب العزت کا شکر بجا لاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا ہے، اور اللہ کا وعدہ بھی ہے، اللہ کا بھی وعدہ ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے تو میں نعمتوں میں اضافہ کروں گا. چنانچہ مومن کھانے کے بعد بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات یہی ہے. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کھانا کھانے کے بعد کہے الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوتی، تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے مجھے یہ کھانا کھلایا اور رزق عطا کیا، حالانکہ میرے اس میں کوئی طاقت و قوت نہیں، تو اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اگر ہم سنت کے مطابق کھانا بھی کھائیں گے جس سے ہم اپنی جو ہے نا حاجت پوری کرتے ہیں، یعنی جو غذا ہمیں ضرورت ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد اگر ہم اس سے پہلے بھی بسم اللہ پڑھ کے شروع کریں اور سنت کے مطابق جو ہے نا اس کا آداب کا خیال رکھیں، اور اس کے بعد ہم جو ہے نا یہ دعا پڑھ لیں جو ہے نا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اللہ کے نبی کے ایک سنت میں ہماری جو ہے نا وہ ایک زندگی ہے اور ایک جو ہے نا نمونہ ہے. 8واں ادب دسترخوان اٹھاتے وقت دعا پڑھنا. اولاد کو یہ بھی سکھلائیں کہ کھانے کے بعد دسترخوان کس طرح اٹھانا ہے
اور اس کا سنت طریقہ کیا ہے اور اس کی کیا دعا ہے۔ چنانچہ صحابی رسول حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کھانے سے فارغ ہوتے اور دسترخوان اٹھاتے تو فرماتے الحمدللہ حمدن کثیرا طیبا مبارکا فیہ غیر مکفی ولا مستغنی، تمام عمدہ اور بابرکت تعریف اللہ کے لیے ہے، اے ہمارے پروردگار، نہ اس سے کفایت ہے اور نہ بے نیازی۔ تو میرے دوستو بزرگوں، آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ اس طرح یہی کافی ہے، اور انشاءاللہ آئندہ جو ہے ویڈیو میں آگے جو ہے نا جو بچوں کے جو ہے نا ان کو کس طریقے سے جو ہے نا ہم اب جو ہے نا کھانے کے آداب کمپلیٹ ہو گئے تو اس میں پینے کے آداب اور دوسرے جو بھی آداب ہیں وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ عرض کریں گے۔ تب تک جو ہے نا وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔